हमारे देश के नफरती चिंटू और हमारे देश की मोदी सरकार जितना मर्जी ये बात साबित कर ले कि पीएम मोदी जी के अमृत काल में आज भारत का नाम विदेशों में रोशन हो रहा है, देश का गोदी मीडिया जितना मर्जी प्रधानमंत्री के अमेरिकी या ऑस्ट्रेलियाई जैसे विदेशी दौरे पर उनकी चरण वंदना कर ले, उन्हें लार्जर द लाइफ दिखा ले, लेकिन दोस्तों सच्चाई यही है कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कहे जाने वाले भारत को आज मोदी सरकार की तानाशाही के चलते जलील होना पड़ रहा है। जी हाँ, मणिपुर जैसे गंभीर मुद्दे पर नाकाम होती मोदी सरकार कैसे विदेशी मैगजीन के फ्रंट पेज पर बेपर्दा हो रही है, कैसे जिन विदेशी प्रधानमंत्रियों के आगे मोदी जी अपना 56 इंच का सीना लिए उनसे गले मिलते हैं, उनसे हाथ मिलाते हैं, ठीक उसी देश का मीडिया, उनके अधिकारी मोदी सरकार को इंटरनेशनल बेइज्जत कर रहे हैं, जिससे पूरे देश का नाम खराब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है, क्योंकि ये आपका भाई आप लोगों को हर जगह की खबर सुना रहा है, दिखा रहा है। आप लोग जान भी सकते हैं, देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब ये देखिए आपने 57-58 सेकंड का जो मैंने रखा है ताकि आप लोग देखें, देखकर समझ जाएं कि क्या हो रहा है हमारे देश में, क्या लपटा जा रहा है, क्या निमटा जा रहा है, क्या सिमटा जा रहा है, कैसे ये गोदी मीडिया है या नस्ल हराम मीडिया है, किस तरीक़े से इसको खैर ये इसकी वाहवाही करने के लिए और झूठी खबरें बताने के लिए, झूठ दिखाने के लिए उसको पैसा दिया जाता है, जो बड़ी ईमानदारी से कर रहे हैं इन 9 सालों में ये लोग। ये गोदी मीडिया के कुछ 3-4 चैनलें हैं, जी न्यूज़ है, आज तक है, ABP न्यूज़ है, भारत TV है। ये लोगों का काम एक ही है, खाली उसकी वाहवाही करना, उसके बारे में झूठी तारीफ़ करना, देशवासियों को गुमराह करना, देशवासियों को परेशान करना, झूठ पे झूठ बोलना। ये चीज़ दिखा भी रहे हैं, ये चीज़ बता भी रहे हैं। अभी आपने देखा जिस तरीक़े से अमेरिका गया था, उसके बाद जिस तरीक़े से रात निकल गया, जो बेइज्जती हुई ये हम जानते हैं, लेकिन गोदी मीडिया उसको भी उल्टा कर दिखा रही है, पलटा कर दिखा रही है, उल्टा दिखा रही है। यानी जिस तरीक़े से ऑस्ट्रेलिया गया, ऑस्ट्रेलिया में तो चप्पलों से मारे, अंडों से मारे, सड़े हुए कचरे से स्वागत किया गया, किस तरीक़े से बेआबरू हो के हमारे देश का नाम मट्टी में मिला दिया इसने। उसके बाद रही बची कुची कसर वहाँ की मीडिया और वहाँ के जराइद, यानी वहाँ के न्यूज़पेपरों में, वहाँ की बुकों में हेडलाइंस की तरह डाल दिया, सुर्खियों की तरह डाल दिया कि आतंकी ने हमारे मुल्क का दौरा किया और ये है, वो है, फलाना आम का डेका। मैं बता भी नहीं सकता, जितना जो ज़लील किया गया, जितना जो इस बारे में बताया गया, मैं आप लोगों को ये चीज़ें ना दिखा सकता ना बता सकता, क्योंकि इसके ऊपर आप लोगों को अच्छी तरह पता है, अक्लमंद को इशारा का भी। लेकिन जो सच है वो तो हम बोलेंगे बराबर, वो तो बोलेंगे। हम किसी के बाप से डरने घबराने वाले नहीं हैं। आप लोगों को पता है ये 18-19 साल से सर्विस अंजाम दे रहे हैं, क्योंकि हमारी कोई औकात नहीं है, लेने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। वो काम हम करते जा रहे हैं, बस अल्लाह कबूल फरमाए, बस यही दुआ करते हैं अल्लाह हिफाजत फरमाए हम सारी उम्मती के, हम सारे मुसलमानों की। अल्लाह अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, यही कहेंगे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, जिस तरीक़े से जो केसेस बुक हुए हैं अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, इंग्लैंड में, ये हमारी गोदी मीडिया के ऊपर इन चैनलों को जो बैंड किया गया है, इसके ऊपर ट्वीट करे हमारे फेंकू मंत्री की कैबिनेट से
کہ یہ کھول دینا چاہیے، یہ غلط ہے، یہ ایسا وہ نہیں کرنا چاہیے، وہاں پر یہ چینلوں کو دیکھنے والے بہت ہیں، ان کی آتنکی ساری دنیا میں پھیلے ہوئے، یہ اچھی طرح جانتی ہیں، انہوں پہلی مرتبہ یہ اقرار کرے، لیکن آتنکی بول کے نہیں، ان کے چاہنے اور دیکھنے والے بہت ہے یہ چینلوں کو بول کر بولے، جبکہ ان کا کوئی کام ہی نہیں ہے، ان کا کوئی رول ہی نہیں ہے، جس طریقے سے جو سپورٹ میں اور تائید میں بولے انہوں، جبکہ نہ ان کی کوئی سنتے ہیں نہ کوئی عمل کرتے ہیں، یہ بات تو 100% ثابت ہو بھی چکی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا کام ہے یہ گمراہ کرنا، ایسے فالتو کے چیزوں میں الجھائے رکھنا، ان کا یہ کام ہے۔ تو بہرحال 100 باتوں کی ایک بات میں بتا دوں آپ لوگوں کو، میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اب انہوں کے پاس کچھ بھی نہیں بچا، کس طریقے سے گودی میڈیا کو یہ 9 سال استعمال کرے تھے اب نہیں کر سک رہے، کیونکہ ساری دنیا سے ان کا بائیکاٹ ہو رہا ہے گودی میڈیا کا، بھلا ہمارے دیش میں بھی ہو جاتا تھا، لیکن ہمارے دیش میں کون ہے معلوم ہے آپ لوگوں کو، کس کا دبدبہ چلتا ہے، کون خابیص ہے، اس لیے ان کے اوپر پابندی عائد نہیں ہوتی، ان کو بینڈ نہیں کیا گیا، جبکہ اصولاً دیکھا جائے تو سب سے پہلے ہمارے دیش میں ان کے اوپر پابندی عائد ہونا تھا۔ اس کی وجہ جو اتنا آتنک، جتنا جھوٹ انہوں نے مچایا ہے، دنیا کی کوئی میڈیا نہیں مچا سکتی بھائی۔ بہرکیف اس میڈیا کے اوپر تو پابندی ساری دنیا میں عائد ہو گئی، GCC میں بینڈ ہو گیا کئی جگہوں پر، مثال کے طور پہ آپ عمان لیجئے، دبئی لیجئے، دبئی میں تو ابھی بتایا جا رہا ہے کچھ ایئرٹیل ٹی وی پر اس پہ، لیکن یہ بہت جلدی، یعنی یہ ہو سکتا ہے 1 ہفتہ لگے یا 10 دن لگے، پابندی عائد کر دی جائے گی۔ رہی بات دوسری، اب یہ فیکو منتری کی جو بات ہے، جو واہواہی ہو رہی ہے ان کی گودی میڈیا کے ذریعے، جبکہ ان کا ہوا ہے ٹینٹے فیش، وہاں پہ بہت بری طریقے سے بے آبرو ہوئے، بہت بے عزت ہوئے، اس سے ہمارے دیش کا نام خراب ہوا ہے، کیونکہ وہاں کی میڈیا اور وہاں کے نیوز پیپروں میں جو کھلے طور پر جو لکھا گیا، جو چھاپا گیا، اور وہاں پہ کوئی روکنے والا نہیں ہے، یہ مت کرو بول کے بولنے والے بھی نہیں ہیں، اتنا بڑا وہ ہوا ہے۔ لیکن میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، ان کو پھر بھی شرم نام کی چیز نہیں ہے، حیا نام کی چیز نہیں ہے، کیونکہ ان کا کام ہے کسی طریقے سے جھوٹ پہ جھوٹ پھیلاتے جانا، سچائی کو دبائے رکھنا۔ اب اتنا کچھ ہو رہا ہے دیش میں، سنیاسی کے اوپر کیا کچھ نہیں ہو رہا، سنیاسی کتنی مرتبہ ایک وہ ہو گیا اس کے لیے معلوم، جانا آنا کورٹ کو، جانا آنا پوچھ تاچھ کے لیے 2 دن روکا جا رہا ہے ان کو، لیکن یہ گودی میڈیا بتا رہی، کبھی نہیں بتائے گی، کیونکہ اگرچہ یہ لوگ بتائے تو انہوں جبھی اسی گھنٹے کے اندر میڈیا بھی ختم ہو جائے گی اور انہوں بھی ختم ہو جائیں گے، ابھی کیونکہ ان کا کام ہے جھوٹ بولنا، جھوٹی تعریف کرنا، ان کی سپورٹ کرنا، ان کی تائید کرنا، ان کی رگ رگ میں بسا ہے، کیونکہ یہ متر پینے والے ہیں، ان کے پاس انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اگرچہ انہوں انسان رہتے تو برابر انسان کی سوچتے، لیکن ان کو ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، جس طریقے سے ان کو ساری دنیا میں رسوا کیا جا رہا ہے، بے عزت کیا جا رہا ہے، ان کے اتنے بڑے دیش کے پردھان منتری کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے، اس سے ہماری عزت جا رہی ہے، اس سے ہماری عزت جا رہی ہے، ہماری ساکھ کو دھبا لگ رہا ہے، یہ دیکھنے اور سوچنے والی بات ہے۔ بہرحال کے بعض لوگ بڑے خوش بھی ہو رہے ہیں کہ ان کی اوقات ان کو دکھائی جا رہی، ان کی حیثیت ان کو دکھائی جا رہی، آج ساری دنیا میں انہوں رسوا بھی ہو گئے، ذلیل بھی ہو گئے، بے عزت بھی ہو گئے، بے آبرو بھی ہو گئے، لیکن اس سے بھی ہمارا کام بننے والا نہیں ہے، یا جب تک ان کو ان کی اصلی جگہ پہ نہیں پہنچایا جائے گا، جب تک ان کا دیش سے صفایا نہیں ہوگا، ان کالے انگریزوں کو جب تک ہمارے دیش سے نہیں نکالا جائے گا، نہیں بھگایا جائے گا، ہم سکون سے بیٹھنے والے نہیں ہیں۔ ہر طریقے سے، ہاں، انہوں گند پھیلاتے ہیں، ہم گندگی کو ختم کرتے ہیں،
انہوں ہمارے پاس ایک جہتی ہے، امن و امان سے ہم ختم کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن یہ لوگوں کی الگ سوچ ہے جو ہم اس بارے میں تو خیر کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن ہماری کوشش یہی ہوگی انشاءاللہ تعالی بہت جلد ان کے انجام تک پہنچایا جائے، جو کہ ہو بھی رہا ہے، اور ہمارا کام ہے کہ ساری دنیا کو ہم سچائی بتاتے رہیں، اور جس طریقے سے مسلمانوں کا رہن سہن ہے، جس طریقے سے مسلمانوں کے اوپر ظلم ہوتا ہے، نہ یہاں کی عبادت گاہیں محفوظ ہے، ان ساری چیزوں کو ساری دنیا جاننا ضروری ہے۔ اس لیے دنیا کو یہ چیزیں دکھائی بھی جا رہی ہے، بتائی بھی جا رہی ہے، اس لیے وہ لوگ ہر ممکن مدد بھی کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کسی طریقے سے ان کا صفایا ہو جائے، دیش سے منہ کالا ہو جائے، ان کی گندگی اور یہ گندے لوگ بھی ختم ہو جائے، یہ غٹری جانوروں کی، یہ دماغی بیماروں کی کا راز ختم ہو جائے، جس کے اوپر کام چل رہا ہے انشاءاللہ۔ بہرحال کیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔